que Allah Taala farmata hai ke tumhe khwahishat ki lazzaton ne deewana banaya hua hai, tumhe duniya ki lazzaton ne deewana banaya hua hai, aur un duniya ki lazzaton mein sabse pehle aurat hai. Aur isme koi shak nahi hai ke is duniya ki sabse khoobsurat cheez aurat hai. Aur ek aapko apna tajziya bataun ke duniya phiri aur phir kabhi jungle, kabhi arsh, kabhi farsh, ko main jo sher padha karta hu, kabhi arsh par, kabhi farsh par, kabhi unke dar, kabhi dar badar, kame aashiqui tera shukriya main kahan kahan se guzar gaya. Duniya mein insaan ke alawa jitne nar hain wo bahut khoobsurat aur maddi intihai thaki chudi. मोर देखा है, मोर नर देखा है, क्या उसके पर, क्या उसकी शान, क्या उसका हुसन. और मोर ने देखी मरी हुई चूई दी तरह. घोड़े को देखो, हमारा मेरे वाले साहब घोड़े रखा करते थे, तो हम छोटे छोटे होते थे तो जो नर घोड़े होते थे ऐसे उनका सर उठता, और घोड़ियाँ ही करती होती तो सारी हत्या के चूहा भी सोना होता चूई नर. नर कबूतर देखो, मादा कबूतर देखो, नर शेर देखो, शेर नहीं देखो, खोता भी सोना है खोती नर. ये मेरा एक तज्जिया है कि इंसान के सिवा जितनी मखलूक जानदार उसमें नर खूबसूरत है, मादा उसके मुकाबले में बिल्कुल माठी. और इंसानों में इसके बरक्स है, इसमें मादा खूबसूरत है, नर उसके मुकाबले में नौकरी लगता बेचारा. अल्लाह ने औरत को हसीन बनाया, मर्द से ज़्यादा हसीन अल्लाह ने औरत को बनाया. और जन्नत की भी सबसे बड़ी नेमत अल्लाह की रज़ा और नबियों का पड़ोस और अल्लाह का दीदार जो एक रूहानी नेमतें हैं. उसके बाद जो जन्नत की सबसे बड़ी नेमत है वो जन्नत की नेक औरत है, जन्नत की हूर है. उससे से बाबा आदम अलैहिस्सलाम जो जन्नत में उदास फिरते थे, जब माँ जी आए तो ठहर पाए आदम अलैहिस्सलाम, खुश हो गए, वाह वाह जोड़ी बन गए, जोटीदार आ गया. और ये बात तो आप सबको मालूम है कि अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को सबसे हसीन बनाया, लेकिन ये बात कम मालूम है कि औरतों में सबसे हसीन अल्लाह ने हव्वा को बनाया. ऐसे हव्वा, आज तक कोई औरत ऐसी खूबसूरत नहीं पैदा की गई जैसे अल्लाह ताला ने हज़रत हव्वा को पैदा की. तो इंसानी लज्जतों में सबसे बड़ी लज्जत, सबसे बड़ी ख्वाहिश वो अल्लाह ने औरत, नेक औरत दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है. अद्दुनिया कुल्लुहा मता व खैरु मताइहा अल्मरातु सालिहा, दुनिया चंद रोज़ा साजो सामान है और इसमें सबसे आला दर्जे का साजो सामान नेक औरत है. नेक औरत जिससे ज़िंदगी की रौनक है, जिससे ज़िंदगी में हुस्न है, जिससे ज़िंदगी में जमाल है. अरबों में दस्तूर था मार पिटाई का, तो जब मदीना में एक रियासत कायम हो गई तो औरतों ने आके शिकायत की हमारे खामिद हमें मारते हैं, तो आपने मिंबर पर खड़े होकर गज़बनाक अंदाज में कहा जो औरतों पर हाथ उठाते हैं उनमें कोई इंसानियत नहीं. इस कदर शदीद डांट पिलाई, जो औरत पर हाथ उठाता है उस पर उसमें कोई इंसानियत नहीं, ला खैरफी है, कोई इंसानियत नहीं उन. और आपने फरमाया कि खैरुकुम खैरुकुम ले अहले ही, सबसे आला दर्जे का मुसलमान वो है जो बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो. और फिर फरमाया और मैं अपनी बीवी के साथ तुम सब में सबसे ज़्यादा अच्छा सलूक करता हूँ. आपने नौ घर आबाद किए जब आप दुनिया से गए, नौ बीवियाँ थी और किसी घर में रोटी नहीं खाने को, दूध नहीं पीने को, दवा नहीं लेने को, और बीवियाँ कुर्बान हो रही हैं, सदके वारी जा रही हैं, किस बात पर? आपके अखलाक, आपका हुस्न सलूक, आपका इजहार मोहब्बत, आपकी रवादारी, आपका इंसाफ, आपकी दिलदारी. ओह तो अल्लाह ताला कह रहा है तुम्हें बड़ी अच्छी लगती हैं औरतें
پھر آگے نمبر دو اولاد، پھر سونے چاندی کے ڈھیر، پھر بڑے خوبصورت گھوڑے، پھر جانور، پھر کھیتیاں۔ پھر اللہ کہتا ہے یہ تو دنیا کا تھوڑا سا ساز و سامان ہے، اللہ کے پاس بہت خوبصورت ٹھکانہ ہے۔ پہلے دنیا کا بتایا، ابھی ہم بیٹھے تھے تمہارے استاد کہنے لگے ذہب سونے کو کہتے ہیں، اور ذہب ہے چلے جانا، یعنی یہ وہ چیز ہے جو چلی جاتی ہے، اور فضہ بھی ہے ان فضہ سے ہے بھاگ جانا، بھگدڑ مچ جانا۔ تو سونے چاندی کے اندر ہی بھاگ جانے کا مطلب پڑا ہوا ہے، تو کون کس کے ساتھ یہ وفا کرے گا؟ لیکن انسان کی کمزوری اللہ نے بتائی کہ تمہیں عشق ہے، تمہیں تمہاری خواہش ہے، میری بیوی ایسی ہو، میرے بچے ایسے ہوں، میرے پاس سونے چاندی کے ڈھیر ہوں، اور میرے پاس سواریاں ہوں، گھوڑے ہوں، میرے پاس لینڈ کروزر ہو، میرے پاس مرسڈیز ہو، میرے بڑے کھیت ہوں، بڑا زمیندارہ ہو، بڑا میرا ڈیرہ ہو۔ یہ سارے تمہارے اندر کے خیالات ہیں جو اندر جنم لیتے رہتے ہیں، لیکن لوبھی لوگے تو کب تک لوگے؟ شیر شاہ سوری نے جب دلی کو فتح کیا، بہت اچھا بادشاہ تھا، بہت اچھا بادشاہ، تو وہ کہنے لگا ہائے افسوس، میرے سر پہ حکومت کا سورج اس وقت چمکا ہے جب میری اپنی زندگی کا سورج غروب ہونے والا ہے۔ 60 سال کی عمر میں اس نے فتح کیا دہلی کو، اور 66 سال کی عمر میں فوت ہو گیا۔ تو یہ ساری چیزیں کسی کو مل جائیں، پیدائشی طور پر مل جائیں، وقت کتنا ہے؟ 60-70۔ زیادہ بوڑھا ہو جائے تو اولاد ہی تنگ پہ جائیں۔ مولانا صاحب دعا کرو ابا جی نو خیر ہو جاوے، یعنی ہوں ٹر جاوے، ماں جی تے رحمت ہو جاوے۔ لیکن آپ اولاد سے خود سنا ہے یہ دعا کرو ماں جی سوکھے ہو جاؤ، مطلب مر کے مگرو لے جاوے، اولاد موت کی دعائیں مانگتی۔ تو اب اللہ اس کے تقابل میں لاتا، قل اؤنبئکم بخیر من ذلکم۔ اؤنبئک کا مطلب ہوتا ہے بار بار بتانا، لگتا کہ جو تمہیں نظر آ رہا ہے اس سے تو تم اثر لے رہے ہو، میں تمہیں بار بار بتاؤں گا، پوری جنت کو قرآن میں پھیرا دوں گا، کبھی یہاں کبھی وہاں، کبھی یوں کبھی یوں، کبھی نہر، کبھی باغ، کبھی حور، کبھی سونا، کبھی چاندی، کبھی لباس، کبھی کھانے، کبھی اپنی رضا، کبھی زندگی کا ابدی سرمدی ہونا۔ اؤنبئ، بار بار تمہیں میں جنت بتاؤں گا۔ اللہ کے فضل سے برِ صغیر میں جنت سب سے پہلے اللہ نے میری زبان سے کہلوائی، ورنہ کسی بڑے سے بڑے علامہ خطیب نے جنت کو نہیں کھولا تھا، سب سے پہلے جنت اللہ نے میرے ذریعے سے چلوائی۔ اور وہ بھی ایک عجب میرے رب کا نظام تھا، ہم نے بھی پڑھی تو نہیں تھی، نہیں ہمیں پڑھائی گئی تھی، جنت کے ابواب چلوائی، تیز گام چل رہی تھی، نہ پڑھنے والے کو پتہ نہ پڑھانے والے کو پتہ۔ تو میں سال لگا رہا تھا، 80-81 میں نے سال لگایا جماعت میں، تو فروری کا مہینہ تھا اور ہماری گجرم والے تشکیل تھی، اور کویت کا ایک عرب میرے ساتھ تھا، اکرم اس کا نام تھا، اصل کہیں وہ ترکی تھا لیکن نسلوں سے آباد تھا۔ تو مجھ سے ایک دن کہنے لگا تو نے حادی الارواح الى بلاد الافراح، یہ پڑھی ہے یقین مور، میں نے کہا یہ کیا ہوتا ہے، وہ نام عجیب ہے نا، حادی الارواح الى بلاد الافراح، حادی وہ حدی سے ہے، یحدو سے، وہ جو اونٹ کے لیے حدی ہوتی تھی نا، اونٹ کے لیے نغمہ ہوتا تھا، اونٹ تیز ہوتا تھا، تو روحوں کا وہ نغمہ جو انہیں خوشیوں کے شہر کی طرف لے جائے۔ مجھے پہلے سمجھ میں نہیں، میں نے کہا کیا کہہ رہے ہو، یہ کیا ہے؟ کہنے کا کتاب ہے۔ میں نے کہا اچھا کتاب کس کی؟ کہا ابن القیم کی۔ میں نے کہا میں نے تو آج نام سنا ہے۔ کہا میں واپس تمہیں، چلتے ہیں نا رائمنڈ، تو میرے وہاں پڑی ہے امانت میں، میں تمہیں دوں گا۔ تو ہماری 10 دن کی تشکیل تھی، ہم واپس آئے تو اس نے مجھے وہ کتاب پکڑائی، میں نے اس کو پڑھنا شروع کیا۔ سب سے پہلے میرے رونگٹے کھڑے ہوئے کہ یا اللہ، اتنا بڑا تیرا مہمان خانہ اور ہمیں سوائے لفظ جنت کے علاوہ معلوم ہی نہیں کہ وہ کیا دولت ہے، کیا خزانہ، تو کس طرح ہم دنیا سے بے رغبت ہوں گے، کیسے غلط عورتوں کے پھندوں سے بچیں گے، کیسے دنیا کی چمک دمک سے ہم بچیں گے جب تک ہمارے سامنے جنت کی رونق نہ ہو۔ جنت، ایک نوجوان کہنے لگا اللہ حوروں کا لالچ کیوں دیتا ہے؟
میں کہا زنا کو روکنے کے لیے کہ لوگ شادی کر کے بھی زنا نہیں چھوڑتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا پاک دامن ہو جا, میں نے تیرے لیے جنت کی خوبصورت لڑکیاں تیار کر کے رکھی ہیں. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ, اور ہم خود تمہارا نکاح کریں گے جنت کے حوروں کے ساتھ. اللہ نکاح پڑھے گا, سبحان اللہ. تو میں سال میں تو چل ہی رہا تھا, اور میرے اس وقت ہوئے تھے ستمبر, اکتوبر, نومبر, دسمبر, جنوری, پانچ مہینے گزرے تھے اور باقی سات مہینے پڑے تھے. سب سے پہلے سال میں نے لگایا تبلیغ میں, پہلے سات چلے ہوتے تھے. میں نے جنت کو شروع کیا, پڑھتا اور بولتا, جماعتوں میں تو پھر رہے تھے, ادھر پڑھنا ادھر بولنا ادھر پڑھنا ادھر, وہ سورب ایک دم میری ہوا جو شہرت کی ایسے ہوا کی طرح میرا نام پھیل گیا کہ کبھی کسی نے جنت سنی نہیں تھی. وہ کہا یہ ہم نے تو پچاس سال, ستر سال عمر ہے, کوئی کہ اسی سال عمر ہے, کوئی کہ میری پچاس سال عمر ہے, میری ساٹھ سال عمر ہے, میں نے زندگی میں کبھی جنت کو نہیں سنا, میں نے پہلی دفعہ آپ سے جنت کو سنا. تو وہ جو میں پہلے مشہور ہوا لوگوں میں, وہ جنت کی وجہ سے کہ جنت کو میں نے بیان کرنا شروع کیا. سارا کو ایک ہزار آیات ہیں جنت اور جہنم پر, اور کوئی بیان ہی نہیں کرتا. کون ہم مرنا چاہتا ہے, کون غربت چاہتا ہے, کون بیماریاں چاہتا ہے, کون دکھ چاہتا ہے؟ ہر ایک چاہتا ہے کہ ایک آئیڈیل لائف ہو, آئیڈیل گھر ہو, ایک خوبصورت زندگی ہو. تو اللہ نے کہا میں نے چھپا کے رکھی ہے, اب تھوڑے دن میری مان لو, پھر تم آ جاؤ, پھر دیکھو میں تمہیں کیسے دیتا ہوں. تو قل انبئکم بخیر من ذلکم, میں تمہیں یہ یہاں کی عورت, یہاں کی اولاد, یہاں کا سونا چاندی, یہاں کے گھوڑے, یہاں کی سواریاں, یہاں کی لینڈ کروزریں, یہاں کے جانور, یہاں کی زمینیں جائیدادیں تو تم دیکھ رہے ہو, تمہیں ایک اور جہان بتاؤں, ایک اور جہان بتاؤں. یا اللہ کون سا ہے؟ قل للذین اتقوا, وہ سب کے لیے نہیں ہے, وہ ان کے لیے ہے جو میرے یار بنیں گے, جو مجھ سے دوستی لگائیں گے. سب کے لیے نہیں ہے, یہ وہ ہیں جو میرے یار بنیں گے. للذین اتقوا, یہ ہمارے دیہاتی کہتے ہیں اللہ آپ پہ بشکس اور یہ زیادہ پڑھے لکھے لوگ کہتے ہیں یہ ایم ہی ہمیں ڈرائی رکھتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. تو ایسی بات نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے حسین اور یزید میں فرق کرنا ہے. رات کو شراب پینے والا اور رات کو نماز پڑھنے والا برابر ہو جائے گا؟ میرے نبی کے نواسے نے جان کیوں دے دی, نسل کیوں ضوا کروا دی؟ اگر یہی فیصلہ ہونا ہے کہ رات کو ناچنے والی, رات کو رونے والی برابر ہو جائیں, رات کو پوڑی بیچنے والا, شراب بیچنے والا, اور صبح سے شام تک حلال کمانے والا, تھک کے گھر جانے والا, اللہ ان کو برابر کر دے گا؟ سچ بولنے والا, جھوٹ بولنے والا برابر ہو جائیں گے؟ نماز پڑھنے والا, نہ پڑھنے والا برابر ہو جائیں گے؟ سود کھانے والا, حلال کھانے والا برابر ہو جائیں گے؟ تو پھر کربلاؤں کا مقصد کیا ہے؟ پھر تو ساری کربلاؤں کی تاریخ ختم ہو جاتی, ختم ہو جاتی, انسانیت نام کی کوئی شے نہیں رہ جاتی. تو میرے رب نے وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ کا اعلان کیا ہے. اَمْ نَجْعَلُ الْمُتَّقِينَ كَالْفُجَّارِ اَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. تو قرآن بتا رہا ہوں, سورہ کا نون القلم, کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کہ میں فرما بردار اور نافرمان کو ایک جیسا ڈیل کروں گا؟ تمہارا دماغ خراب ہو گیا؟ ایک آدمی رات کو زنا کر رہا ہے, ایک مسلح پہ بیٹھا رو رہا ہے, ان دونوں کو اللہ برابر کر دے گا؟ تو للذین اتقوا, ہم نے ایک بڑا اسپیشل اسپیشل پروگرام پیکج, لیکن ہے تقوی والوں کے لیے. اچھا, تقوی والا بننا کوئی مشکل کام ہے؟ یہ کوئی ایسی آسمانی چیز ہے, آفاقی چیز ہے؟ قرآن کا پہلا صفحہ دیکھو, کتنا آسان کام ہے تقوی والا بننا. ہدن للمتقین, یہ ہدایت ہے تقوی والوں کے لیے. کون ہوتے ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں. تو ہم سب غیب پہ ایمان لائے ہوئے ہیں نا. ویقیمون الصلاۃ, اور نماز پڑھتے ہیں. تو ہم نماز پڑھتے ہیں نا. ومما رزقناہم ینفقون, جو ہم نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. تو وہ خرچ کرتے تو ہو گئے نا, مولوی ہوتا تو بخیل ہے تو چلو کچھ تھوڑ بہت تو خرچ کرتے ہو گئے نا. والذین یؤمنون بما انزل الیک, جو قرآن پہ ایمان لائے,
وما انزل من قبلک، جو تورات زبور انجیل پہ ایمان لایا، بتاؤ اس میں سے کون سی مشکل ہے؟ ایمان لانے میں پھر ساری شرطیں آ جائیں گی نا. یہ کہا جا سکتا ہے یہ کیسا تقویٰ ہے، روزے کا ذکر ہی نہیں، زکوٰۃ کا ذکر ہی نہیں، حج کا ذکر ہی نہیں. تو والذین یؤمنون بما انزل الیک، جو قرآن پہ ایمان لائے تو زکوٰۃ بھی دینی پڑے گی، حج بھی کرنا پڑے گا، سچ بھی بولنا پڑے گا، جھوٹ بھی چھوڑنا ہوگا، حرام بھی چھوڑنا ہوگا، وہ تو سارا اس میں آ گیا. تو للذین اتقوا، تقوی والا کوئی آفاقی ہو، تسی تو جو بڑے تقوی والے ہو. ارے بھائی، ہر مسلمان بڑی آسانی سے تقوی والا بن سکتا ہے، چند تو چیزیں ہیں، کر لو تو تقوی آ جائے گا. چلو ٹائم ختم ہو گیا، پھر جنت کل بتائیں گے. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. میرے مولا، یہ تیرا گھر جو تو نے بنایا ہے، سجایا ہے، ہمارے بھی نصیب فرما دے. اور یا اللہ، تو نے جو اس دنیا میں شیطان کے پھندے بتائے ہیں، ہمیں ان پھندوں سے نجات عطا فرما. ہم بڑے کمزور ایمان والے ہیں میرے آقا، ہماری اتنی طاقت نہیں کہ شیطان سے لڑ سکیں، ٹکر لے سکیں. تو اپنے حبیب کے صدقے ہمیں شیطانی پھندوں سے بچا، اور ہمیں اپنا بنا، تقوی والا بنا، زہد والا بنا، انابت والا بنا. ان سارے بچوں کو ہمارے لیے زاد راہ بنا، سرمایہ آخرت بنا، اور انہیں ہادی و مہدی بنا، اور ہمارے سارے اداروں کو قبول فرما، ہماری ضرورتوں کو اپنے غیب سے پورا فرما. اور جتنے لوگوں نے، بندوں نے، بندیوں نے، مردوں نے، عورتوں نے ہمارے ساتھ ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، ان سب کی جھولیوں کو بھر دے میرے مولا. سب کے دکھڑے ہیں، سب کے شکوے ہیں، سب کے پریشانیاں ہیں، اپنے فضل و کرم سے ان مبارک راتوں کی طفیل سب کی جھولیوں کو بھر دے میرے آقا. سب کو خوشیاں دے دے، غم ان کے سمیٹ لے، خوشیاں ان کے گھروں میں بھر دے، ڈال دے. یا اللہ، جس کے جو مسائل ہیں، کوئی معاشی مسائل ہیں، کوئی بیوی کو مسائل ہیں، کوئی خامد کے مسائل ہیں، کوئی اولاد کے ہیں، کوئی اپنے رشتوں ناتوں کے ہیں، کوئی کاروباری ہیں، سارے مسائل حل فرما دے. اور ہمیں یا اللہ آسانی والی، عافیت والی زندگی دے، اور آسانی والی واپسی مقدر فرما، ایمان کے ساتھ، اپنی رضا کے ساتھ. برحمتک یا رب.